تو رمضان کا روزہ آنکھوں کا بھی ہے، زبان کا بھی ہے، کانوں کا بھی ہے، دل کا بھی ہے۔ دل میں نفرت نہ ہو، آنکھ خیانت نہ کرے، زبان دل آزاری، گالی، غیبت، چغلی، شکایت نہ کرے، ہاتھ کسی کے زیادتی کے لیے نہ اٹھے، پاؤں غلط محفل کو نہ اٹھے، دل غلط سوچوں سے پاک ہو۔ بغض، نفرت، خاص طور پر ایک زہر آپ کا نکالنا چاہتا ہوں، وہ ہے فرقہ واریت کا زہر۔ امت بن۔